ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال سبحانه وتعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. وقال سبحانه وتعالى: ولباس التقوى ذلك خير. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. یہ مسند احمد اور جامع ترمذی کی حدیث کے الفاظ آپ نے سنے ہیں، اتق اللہ حیث ما کنت، بہت ہی جامع الفاظ ہیں اور بڑے وسیع اس کے معانی ہیں. نبی علیہ السلام کا ارشاد گرامی ہے: اوتی تو جوامع الکلم، مجھے اللہ رب العزت نے جوامع الکلم ادا کرنے کی توفیق دی ہے. جوامع الکلم وہ کلمات ہوتے ہیں کہ جملہ مختصر ہو، الفاظ تھوڑے ہوں، مگر ان الفاظ کے اندر معانی کا ایک سمندر ہو، اور بعض اوقات ایک ہی جملہ پورے دین کی عکاسی کرتا ہے اور جنت کے پورے پروگرام کو پیش کرتا ہے. اسی میں یہ جملہ اتق اللہ حیث ما کنت،
کہ تم جہاں بھی ہو اور جیسے بھی ہو تقوی کے ساتھ رہو، اللہ کے خوف کے ساتھ رہو. یہ حیث عربی کلمہ ہے، اسم ظرف. ظرف کی دو قسمیں ہیں، ظرف زمان اور ظرف مکان. ان کچھ ظرف وہ ہوتے ہیں جن کا تعلق زمانے سے ہوتا ہے، اور کچھ وہ جن کا تعلق مکان اور جگہ سے ہوتا ہے. اور حیثوں میں دونوں معنی، ظرف زمان بھی ہے اور ظرف مکان بھی ہے. ظرف زمان ہو تو معنی اس کا یہ ہے کہ تم جہاں بھی ہو تقوی کے ساتھ رہو. ظرف مکان کا یہ معنی. اور ظرف زمان ہو تو اس کا معنی جو بھی حالات ہوں، جو بھی آپ کی کیفیت ہو، آپ تقوی کے ساتھ رہو. تو انسان کے لیے یہ دو ہی چیزیں ہیں. اس کے بعد امور کا تعلق زمانے سے ہوتا ہے، اور بعد امور کا تعلق جگہ اور ٹھکانے سے ہوتا ہے. ہر حال میں، ہر کیفیت میں تقوی کے دامن کو تھامے رکھنا، یہ نبی علیہ السلام کی یہاں تلقین ہے. اس حدیث کو آپ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے ایک فرمان سے مربوط کر سکتے ہیں، جب ان کی والدہ پر تہمت لگی اور یہ ایک دن کا بچہ اپنی ماں کی گود میں بول اٹھا، اللہ نے قوت گویائی عطا فرما دی، اپنا تعارف پیش کیا کہ انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، میں اللہ کا بندہ ہوں. یعنی پہلا جملہ ہی پوری عیسائیت کی فصل کاٹ دینے والا ہے. جو کہتے ہیں کہ عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے، تو انی عبداللہ میں اللہ کا بندہ ہوں. اس ایک جملے سے ساری نصرانیت دھڑم سے گر جاتی ہے. آتانی الکتاب، مجھے اللہ نے کتاب دی ہے، انجیل. وجعلنی نبی ہے، اور مجھے نبی بنایا ہے، نبوت کے شرف سے مجھے مزین فرمایا ہے. اور اگلا جملہ وجعلنی مبارکاً اینما کنت، میں جہاں بھی ہوں مجھے بابرکت بنایا ہے. یہ بالکل وہی معنی اتق اللہ حیث ما کنت، کہ جہاں بھی رہو تقوی کے ساتھ رہو. اور تقوی کی خوشبو لوگوں تک پہنچے، یعنی آپ لوگوں کے لیے بابرکت بن جائیں، لوگ آپ کو دیکھیں، آپ کا تقوی اور ورع دیکھیں، آپ کی پرہیزگاری دیکھیں، وہ اس سے متاثر ہوں، اور وہ اپنے اندر وہ رنگ پیدا کرنے کی کوشش کریں. یہ دونوں، یہ آیت اور حدیث، نتیجہ ایک ہی نکلتا ہے کہ ایک انسان تقوی کے ساتھ رہے اور اپنے ظاہر و باطن کو تقوی کے نور سے آراستہ کر لے، منور کر لے، اور لوگ دیکھیں اور دیکھ کر اثر قبول کریں، وہ رنگ اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کریں، تو پھر یہ انسان مجسم تقوی ہے، بابرکت ہے. اور اگر کوئی اسے دیکھ کر اپنی اصلاح کر لے تو اس کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے گا. اصل برکت علم و عمل کی برکت ہے. تو علم و عمل میں ایسا مقام ہو کہ جہاں بھی جائیں بابرکت ہو، آپ کا رنگ لوگوں میں پیدا ہو جائے. اور یہ تبلیغ دین کا سب سے مؤثر ذریعہ ہے.
ایک بات آپ زبان سے کہتے ہیں اس کی تاثیر کچھ اور ہوتی ہے، اور ایک چیز آپ کے عمل سے لوگوں کو دکھائی دیتی ہے اس کی تاثیر بہت بڑھ کر ہوتی. اللہ رب العزت نے زبان کے غازی بھی بہت سے پیدا کیے ہیں جو کتاب و سنت کی تعلیم دینے میں مصروف ہیں، مگر ہر دور میں ایسی شخصیات بھی پیدا ہوتی ہیں جو علم و عمل کا پہاڑ ہوتی ہیں. حکمت الہیہ یہ ہوتی ہے کہ لوگ ان کے عمل کو دیکھیں، کردار کو دیکھیں. اور حقیقت میں بعض شخصیات ایسی پیدا ہوتی ہیں یوں محسوس ہوتا ہے کہ ان کا مرتبہ ایسا ہے، یہ صحابہ کے دور میں ہوتے اور نبی علیہ السلام کی صحبت سے فیضیاب ہوتے، مشرف ہوتے، مگر اللہ رب العزت نے انہیں ہمارے دور میں پیدا کیا، ہم جیسے نالائقوں کو نصیحت کے لیے. یہ وہ شخصیت ہے جو اسلام اور ایمان اور عمل صالح اور علم کا قلعہ ہے، جسے دیکھ کر اپنے عمل کو، اپنے عقیدے کو اور منہج کو سیدھا کر لو. امام بخاری رحمہ اللہ ان کے شیخ تھے قتیبہ بن سعید، امام بخاری کے بارے میں فرمایا کرتے تھے کہ لو کان البخاری فی الصحابہ لکان عالما. اگر امام بخاری رحمہ اللہ صحابہ کے دور میں ہوتے تو علم ہوتے. علم پہاڑ کی اونچی چوٹی کو کہتے ہیں. پہاڑ کی چوٹی اس لیے ہوتے کہ اس دور میں پہاڑوں سے لوگ اپنے سفر کی سمت کا تعین کیا کرتے تھے اور اپنی منزل پہچانا کرتے تھے، یعنی اس دور میں بھی رہنما کا کام کرتے. پہاڑ کی اونچی چوٹی ہوتی. یہ ان کے شیخ کا قول ہے قتیبہ بن سعید کا، جس سے یہ بات مترشح ہوتی ہے کہ وہ یہ چاہتے تھے کہ یہ شخصیت صحابہ کے دور کے لائق ہو. مگر رب کائنات ہر دور میں ایسے لوگ پیدا کرتا ہے تاکہ ان کا عمل، ان کا کردار لوگوں کی اصلاح کا باعث بنے اور ان کا وجود جہاں بھی وہ ہوں لوگوں کے لیے بابرکت ہو، جسے دیکھ کر لوگ اپنی اصلاح کریں، اپنے عمل کو سنواریں، اپنے عقیدے کو پہچانیں اور پوری طرح اپنی اصلاح کر لیں. اتق اللہ حیث ما کنت، جہاں بھی تم ہو تقوی کے ساتھ رہو اور تقوی کے نور سے اپنے ظاہر و باطن کو منور کر لو کہ لوگ آپ کو دیکھ کر اپنی اصلاح کریں اور آپ کا وجود دنیا کے لیے بابرکت ہو. تقوی کے ساتھ رہنے کا معنی کیا ہے؟ ایک ہی معنی ہے اور وہ یہ ہے کہ جو آپ کی حالت اور کیفیت ہو اور جو آپ کا ٹھکانہ ہو، اس حالت اور کیفیت کے لیے اور اس ٹھکانے کے لیے محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی تعلیمات کیا ہیں، آپ کی سنت کیا ہے اور آپ کا منہج کیا ہے، یہ جان لینا اور اسے پوری طرح اپنے اوپر منطبق کر لینا، یہ حقیقت تقویٰ ہے. یعنی تقویٰ نبی علیہ السلام کی اتباع کا راستہ ہے. مصنوعی چلہ کشی ہو یا مصنوعی خود ساختہ امور ہوں، ان کی انجام دہی تقویٰ نہیں ہے، بلکہ ہر مقام کے لیے پیغمبر علیہ السلام کے طریقے کی پیروی اور آپ کی سنت کی اتباع، یہ حقیقت تقویٰ ہے. جیسے امام ابن قدامہ
ان کے بارے میں یہ قول معروف ہے کہ جب بھی ان کو ہم دیکھتے تو ہم کو اللہ کے پیغمبر کی یاد آ جاتی. معنی ہر وقت وہ نبی علیہ السلام کی سنت میں ڈوبے رہتے, اٹھنا بیٹھنا, چلنا پھرنا, کھانا پینا, عبادت کا پورا نظام جناب محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی سنت کے مطابق ہوتا. امام شافعی رحمہ اللہ کا قول ہے کہ کلما رأیت احد من عہد الحدیث فکأنی رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں جب بھی کسی اہل حدیث کو دیکھتا ہوں تو لگتا ہے میں نے اللہ کے پیارے پیغمبر کی زیارت کر لی. کیونکہ ایک عہد الحدیث کی حقیقت یہ ہے کہ وہ سر تا پا اور اس کا ظاہر و باطن بالکل نبی علیہ السلام کے طریقے پر قائم ہوتا ہے. اس کا عبادت کا نظام, اس کی اخلاقیات, اس کی گفتار اور کردار, ہر چیز سے نبی علیہ السلام کی سنت کی خوشبو آتی. تو یہ قول جہاں عہد الحدیث کی فضیلت ہے وہاں ذمہ داری بھی ظاہر کرتا ہے کہ ہمیں کیسا ہونا چاہیے, ہمارا چہرہ کیسا ہونا چاہیے, لباس وضاقتہ کیسی ہونی چاہیے, خلوت و جلوت کیسی ہونی چاہیے, سفر و حضر کیسا ہونا چاہیے. یہ کافی نہیں ہے کہ آپ مسجد کے اندر موجود ہیں تو جیسے مرضی رہیں, مسجد میں رہنے کے بھی کچھ طور طریقے اللہ کے پیارے پیغمبر سے ثابت ہیں, ان کے مطابق رہنا. ورنہ ایک شخص یہ سوچے کہ میں اللہ کے گھر میں ہوں, جو چاہوں کروں. ایک بار نبی علیہ السلام تشریف لائے مسجد میں اور دو شخص جھگڑ رہے تھے اور ان کی آوازیں اونچی ہو رہی تھی. اس وقت جو صحابہ موجود تھے آپ نے ارشاد فرمایا کہ میں اپنے گھر میں تھا اور اللہ تعالی نے لیلۃ القدر کا تعین کر دیا تھا کہ کون سی رات لیلۃ القدر, کتنی سہولت اللہ تعالی نے عطا فرما دی. اس رات کا تعین کر دیا, اس رات کو جاگ لو, اللہ کی عبادت کر لو, ایک ہزار مہینے کی عبادت سے بھی افضل اللہ تعالی اجر عطا فرمائے گا. تو آپ بڑی خوشی سے گھر سے نکلے یہ بشارت دینے کے لیے. تو دو شخص جھگڑ رہے تھے, فرمایا کہ اللہ تعالی نے مجھے شب قدر کا تعین عطا فرما دیا تھا اور میں تمہیں خوشخبری دینے مسجد میں آیا. ان دو شخصوں کے جھگڑے کی بنا پر, مسجد کا تقدس پامال کرنے کی بنا پر اللہ تعالی نے اس رات کا تعین میرے سینے سے مٹا دیا اور غائب کر دیا, بھلا دیا. اب مجھے معلوم نہیں وہ رات کون سی ہے. یہ ان دو لوگوں کے جھگڑنے کی بنا پر, اور وہ بھی اللہ کے گھر میں. اب یہ ہے کہ فلتمسوا فی العشر الاخیر من الوتر, اب اس رات کو عشر اخیر میں تلاش کرو, پانچ تاک راتوں میں سے کوئی بھی ایک رات ہو سکتی ہے, لیکن تعین ختم ہو چکا, کوئی بھی ایک رات اس میں تلاش کرو اسے. اب وہ مسجد میں موجود تھے مگر ان کا عمل اور کردار مسجد کے تقدس کے منافی تھا. تو ہر انسان ہر مقام کے لیے جو شریعت کی ہدایات ہیں اور پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے تقاضے ہیں, انہیں ہمیشہ اپنے سامنے رکھے. آپ کی دکان ہے, مارکیٹ ہے, بازار ہے, تو یہ نہ سمجھو میں اس کاروبار کا مالک ہوں,
جیسے چاہوں کر لوں، جیسے چاہوں کر لوں، ایسا سوچنا تقوی کے مقاصد کے خلاف ہے. صحیح مسلم میں حدیث ہے، زید بن ارقم نبی علیہ السلام کے صحابی، انہیں کچھ پیسے کی ضرورت پڑ گئی. اس کا طریقہ انہوں نے یہ نکالا کہ ایک کاروباری تاجر کے پاس گئے اور ان سے ایک سودا کر لیا، مثلا گاڑی خرید لی ادھار، ادائیگی ادھار ہوگی سال بعد دو سال بعد کچھ رقم کے اضافے کے ساتھ. مارکیٹ میں قیمت اس کی 20 لاکھ ہے، 22 لاکھ میں سودا طے ہوگی. پھر وہیں بیٹھے بیٹھے اس سے کہا کہ مجھے گاڑی تو نہیں چاہیے، پیسہ چاہیے، اب تم یہ مجھ سے خرید لو کیش تاکہ میری ضرورت پوری ہو جائے. پیسے کچھ کم کر دیے، 18 لاکھ 19 لاکھ میں خرید لو. اس نے خرید لی. اس بیع کو شرعی اصطلاح میں بیعینہ کہا جاتا ہے، بیعینہ. نبی علیہ السلام کی حدیث بھی ہے کہ لو انکم رضیتم بالحیات الدنیا واخذتم باصناب الابل والبقر وتبايعتم بالعینہ وتركتم الجهاد في سبيل الله لسلط الله عليكم ذلا ثم لا ينظره منكم حتى ترجعوا الى دينكم. اگر تم لوگ دنیا کی زندگی کو ہر شے پر مقدم کر لو اور گائے بھینسوں کی دموں کو پکڑ لو، مانا کھیتی باڑی کرتے رہو ہر وقت، اور بے اینا کر لو، یہ بے اینا ایک شے کا سودا ادھار کر لے اور اسی کو کیش میں بیچ دے تاکہ پیسوں کی ضرورت پوری ہو جائے، اور ساتھ ساتھ جہاد فی سبیل اللہ چھوڑ دو، تو اللہ تعالیٰ تم پر ایسی ذلت مسلط کرے گا کہ وہ تم پر قائم ہی رہے گا. جب تک دین کی طرف لوٹ نہ ہو اور توبہ نہ کر لو وہ ذلت تم پر مسلط رہے گی. یہ بے عینا ان سے ہو گئی صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے. ام المؤمنین کو اس سودے کا علم ہو، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کو انہوں نے بلا لیا کہ زید یہ کیا کر کے آئے ہو؟ زید تم نے نبی علیہ السلام کے ساتھ جو وقت گزارا ان کی صحبت میں، اسلام کی حالت میں، ایمان کی حالت میں، آپ کے ساتھ حج کیا اور عمرے کیے، 20 بار جہاد کیا، اس ایک ہی سودے نے وہ سارے عمل برباد کر دی. یہ سودا واپس کرو اور توبہ کرو تاکہ تمہارے اعمال کی قبولیت کا سلسلہ بحال ہو جائے. اس ایک ہی سودے نے سارے اعمال آپ کے برباد کر دی. تو یہ تو نہیں انسان بازار میں شدرے بے مہار ہو جائے، بلکہ بازار میں تجارت کے لیے نبی علیہ السلام کی سنت اور آپ کے فرامین کے بہت سے تقاضے. ایک حدیث میں آپ کا فرمان ہے، التجار هم الفجار، اکثر تاجر فاجر ہوتے ہیں، فاسق اکثر تاجر. تو آپ صادق المصدوق، سچی بات کرنے والے. کتنے لوگ جو تاجر ہیں وہ پھر کامیاب ہو پائیں گے؟ ہاں اگر تاجر سچا ہو، امانت دار ہو تو شرف بھی بہت اونچا. التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشہداء، وہ تاجر جو امانت دار اور سچا ہو وہ قیامت کے دن انبیاء کے ساتھ ہوگا، صدیقین اور شہداء کے ساتھ ہوگا. تو یہ سنت اور خلاف سنت کا فرق ہے. اگر تجارت آپ نے کی
اور ایک کوئی نقطہ نبی علیہ السلام کے فرامین کے خلاف ہوا تو زندگی بھر کے اعمال کے برباد ہونے کا اندیشہ ہے. اور اگر تجارت کی پورے صدق و امانت کے ساتھ, جو کہ تقوی حقیقی تقوی ہے, تو اللہ تعالیٰ قبول بھی کرے گا, اجر بھی دے گا, اور قیامت کے دن صف اول کے جنتی ہیں, انبیاء ہیں, صدیقین ہیں, پھر شہداء ہیں, ان کی رفاقت دے گا اور ان کی معیت عطا فرما دے گا. صرف جنتی نہیں بلکہ جنت میں انبیاء کا ساتھ اور انبیاء کی رفاقت. تو جو بھی مقام ہو اور جو بھی حالات ہوں, ہر مقام پر تقویٰ کا مظاہرہ ہو. انسان کے حالات کیا ہوتے ہیں اور تقویٰ کیسے منطبق ہوگا, تین احوال میں سے ایک حالت ضرور ہوتی, یا انسان مالدار ہے یا فقیر ہے, یا صحت مند ہے یا بیمار ہے, یا پرہیزگاری کی زندگی یا گناہگار اور فاسق و فاجر. یہ ان سارے احوال میں ایک نہ ایک حالت ضرور ہوتی, مالدار نہیں تو فقیر ہے اور فقیر نہیں تو مالدار, صحت مند ہے تو بیمار نہیں اور بیمار ہے تو صحت مند نہیں, فسق و فجور کرتا ہے, گناہ کرتا ہے, یا پھر نیکوکار ہے. تو ان احوال کے اندر انسان محدود اور محصور ہے. ہر مقام کے لیے منہج تقویٰ کو پہچانے. اللہ نے اگر توانائی دی ہے, مال دیا ہے, دولت اور اچھا کاروبار دیا ہے, تو حق شکر ادا کر. شکر کا مقام بہت اونچا ہے, جس کا دنیا کا فائدہ یہ ہے, لئن شکرتم لازیدنکم, اگر شکر ادا کرو گے تو میں تمہیں اور دوں گا. حالانکہ جو پہلے دے چکا ہے اس کے بارے میں فرمان ہے, وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, تم اللہ کی نعمتوں کو شمار ہی نہیں کر سکتے, گن ہی نہیں سکتے جو اللہ نے عطا فرمائی. لیکن شکر ادا کرو گے اور دوں گا. تو اگر مال و دولت کی فراوانی ہو تو اس میں پھر تقویٰ کے تقاضے کیا ہیں؟ حق شکر ادا کرنا, اس مال میں سے غربا اور فقراء کے حق کو پہچاننا. کوئی مشکل اور مصیبت آ جائے تو اپنی تجوری کے دروازے کھول دینا, یہ تقویٰ کے تقاضے اور مقاصد ہیں. اللہ کا شکر ادا کرے, اللہ کی راہ میں خرچ کر کے, کیونکہ مال ایک ایسی شے ہے جس میں مسئولیت بڑی خطرناک ہے. غالباً سفیان ثوری کا قول ہے کہ المال حلاله حساب و حرامه عذاب, ایک ایسی شے ہے اگر حرام طریقے سے کمایا تو سراسر عذاب ہے, اور اگر حلال طریقے سے کمایا تو ایک ایک پیسے کا حساب ہے جو اللہ کو دینے. حرام مال عذاب ہے اور حلال مال حساب ہے. لیکن اگر مال سے ایسا تعلق جوڑ لے جو سیدنا عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا تھا, تو پھر ان کو ایک ہی زبان نبوت سے مختلف مقامات پر 7 دفعہ جنت کی بشارت ملی اس مال کی بنا پر. مال کا حق ادا کیا اور مال کے تعلق سے شکر کے تقاضے پورے کیے. اللہ نے مال کی فراوانی دی تو ایسے کام کرتے جو خالق کائنات کی رضا پر منتج ہوں اور حساب میں تخفیف کا باعث بنے. مدینے میں ایک سائل آیا لوگوں سے سوال کرنے کے لیے, تو کسی نے عثمان غنی کے گھر کا پتہ دے دیا کہ بڑے سخی ہیں, ان کے پاس جاؤ, ان سے مل لو.
وہاں پہنچ کے دروازے پر کھڑے ہیں، اندر سے جھگڑنے کی آواز آ رہی، بیوی سے لڑ رہی کہ آج چراغ کی بتی اتنی اونچی کیوں ہے، آگ زیادہ جل رہی ہے، تیل زیادہ خرچ ہوگا، تمہیں اللہ کا خوف نہیں ہے؟ وہ سائل مایوس ہو گیا کہ یہ تو چراغ کی بتی پر جھگڑ، ایک قطرہ تیل زیادہ صرف ہو گیا، اس پر بیوی کو ڈانٹ رہے ہیں، اس گھر سے مجھے کیا ملے گا؟ لیکن اپنا سوال رکھ دیا، ندا کر دی کہ غریب کی مدد کر دو، تو ایک تھیلی لے کر نکلے باہر جس میں ہزاروں درہم تھے، وہ لا کر پیش کر دی۔ پھر اس سائل نے کہا کہ یہ تضاد میں سمجھ نہیں سکا، اندر سے جھگڑنے کی آواز آ رہی تھی محض چراغ کی بتی کے اونچا ہونے پر، اور یہاں ہزاروں درہم پیش کر دی۔ فرمایا کہ اس چراغ کی بتی کا مجھے اللہ کو حساب دینا ہے، اور یہ ہزاروں درہم ہیں، اس سے اللہ سے ثواب لینا ہے، اجر لینا ہے، اس کا حساب نہیں، اس پر اجر ہے، ثواب کے فائدے ہیں۔ تو اللہ نے اگر مال دیا ہے تو تقوی کے تقاضے وہاں موجود ہیں، حق کے شکر ادا کیا جائے۔ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، ان اللہ یرضى عن العبد اذا اکل اکلۃ فشکر فحمد وَإِذَا شَرِبَ شَرْبَةً فَحَمِدَ اللَّهَ۔ اللہ اس بندے سے راضی ہو جاتا ہے، ایک لقمہ کھائے اور اللہ کا شکر ادا کرے، الحمدللہ کہے، پانی کا گھونٹ بھی ہر گھونٹ کے ساتھ الحمدللہ، اللہ کا شکر ادا کر، حالانکہ وہ اللہ کا دیا ہوا ہے، اللہ تعالی ہی تعریف کا مستحق ہے، مگر ایک بندہ وہاں تقوی کے تقاضوں کو پہچان لے تو یقیناً اللہ کی رضا کو حاصل کرے گا، اسی کا دیا ہوا کھا رہا ہے، اسی کا دیا ہوا پی رہا ہے، اور اس کی حمد اور ثنا کر رہا ہے، اور اس کا شکر ادا کر رہا ہے۔ فرمایا کہ یہ بندہ کھا پی کر اٹھے گا تو اللہ اس سے راضی ہو چکا ہوگا۔ یہ بہت ہی ایک معمولی ایک عمل جو ہمارے سامنے آیا کہ اگر تونگری اور مال کی کثرت ہو تو اللہ کے شکر کے تقاضے پورے کرنے چاہیے۔ یہ کیفیت ہے جس میں بعض انسان موجود ہیں، اللہ نے مال دیا، سرمایہ دیا، ہمیشہ سوچتا رہے کہ کون سا نیکی کا راستہ، تقوی کا راستہ، جہاں اپنے تجوری کے دروازے کھول دوں، اللہ کی رضا حاصل کر لوں، دنیا کے اسباب اگر خریدوں گا تو اللہ کو حساب دینا ہوگا، اور یہ مال اللہ کو دے دوں تو اللہ اس امانت کی حفاظت کرے گا۔ نبی علیہ السلام کا فرمان، من تصدق بثمرۃ من کسب طیب، ایک شخص اگر ایک کھجور خرچ کرتا ہے حلال کمائی سے، یاخذہ اللہ بیمینہ، اللہ اس کھجور کو اپنے دائیں ہاتھ میں پکڑ لیتا ہے اور قبول کر لیتا ہے، وہ کھجور اللہ کو دے دی، اللہ نے لے لی اور دائیں ہاتھ میں رکھ لی۔ آپ تو شاید اس کو بھول جائیں، اللہ کو یاد ہے، یہ اللہ کی محبت کا ایک عالم اور اس کی محبت کا انداز کہ میرے بندے نے مجھے یہ کھجور دی ہے، یہ صدقہ مجھے دیا ہے، مجھے ایک قرض دیا جو میں لوٹانا ہے اس پر، پھر کیسے لوٹائے گا؟ یربی ہا کما یربی احدکم فلوبہ، اللہ اس کو پالنا شروع کر دے گا جیسے آپ جانور کے بچے کو پالتے ہیں، حتی تصیر مثل احد، حتیٰ کہ قیامت کے دن وہ کھجور اس کی حسنات کے میزان میں، ترازو میں، پہاڑ کے برابر پڑی ہوگی جو اس کی نیکیوں کے پلڑے کو بھاری کر دے گی۔ یہ تقاضا تونگری اور مالداری کا، اللہ کے دین پر کوئی آنچ آ جائے، مسلمان کسی مقام پر غربت اور فاقہ کا شکار ہو جائے، مصیبت زدہ ہو جائے، اذیتوں سے انہیں آزمایا جائے، تو پھر ہماری آزمائش یہ ہے کہ ہم کس طرح ان کو نکالیں اس فقر سے، یہ فاقہ کشی کی زندگی سے۔ اور جو بندہ یہاں کامیاب ہو جائے اللہ کے یہاں مسر خرو ہے، اور جو یہاں ناکام ہو جائے اسے قیامت کے روز بڑی خطرناک مسئولیت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو ہر حال کے لیے تقویٰ ہے، جس کا معنی کیا ہے؟ ہر حال کے لیے پیغمبر علیہ السلام کی سنت کے تقاضوں کو
عملی طور پر پورا کرو. حق شکر کیا ہے؟ حق شکر یہ ہے کہ جو نعمتیں آپ کے پاس موجود ہیں یہ عقیدہ بنا لو یہ ساری نعمتیں اللہ کی عطا ہیں، اللہ کی دین ہے، اللہ پاک نے بھیجی اور اس نے عطا کی، یہ عقیدہ ہو. اس کا معنی یہ کہ حق شکر جو ہے وہ توحید خالص سے مربوط ہے. ہر نعمت عطا کی ہے، اولاد ہے، شفا ہے، وسیع کاروبار ہے، اور جو بھی درہم و دینار موجود ہیں سب اللہ کی عطا ہے، جو فراوانی ہے اللہ کی عطا سے. یہ عقیدہ اگر موجود ہے تو یہ اس کی توحید خالص کی دلیل ہے. اور ظاہر ہے کہ توحید اصل مقصد تخلیق ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ میں نے انسانوں اور جنوں کو پیدا کیا کہ وہ توحید کے تقاضے پورے کریں. تو حق شکر ادا کرنا، اور اگر کسی ایک نعمت کو غیر اللہ کے نام جو ہے وہ الاٹ کر دیا تو پھر ایک انسان، وہی انسان کثرت مال کے باوجود وادی کفر میں داخل ہو جائے گا. جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر حدیبیہ میں فرمایا تھا کہ رات جو بارش برسی اس بارش کی وجہ سے کچھ لوگ سچے اور پکے مومن ہو گئے، ان کے ایمان میں نکھار آ گیا، اور اسی بارش نے کچھ بندوں کو کفر میں دھکیل دیا اور کافر بنا دیا. جب صحابہ نے تفصیل پوچھی تو آپ نے ارشاد فرمایا اما من قال مطرنا بفضل اللہ فهو مؤمن بی وکافر بالکواکب، جی لوگوں نے بارش کو دیکھ کر کہا یہ اللہ کا فضل ہے، اللہ نے اتاری اور برسائی ہے، اس کی دین اور عطا ہے، اس کی نعمت اور رحمت ہے، اس ایک ہی جملے سے ان کے ایمان میں کار آ گیا، ان کے ایمان میں شگفتگی آ گئی، ان کا ایمان اور راسخ ہو گیا. وَأَمَّا مَنْ قَالَ مُطِرْنَا بِنَوْءِ كَذَا، اور جنہوں نے کہا یہ بارش فلاں ستارے کی تاثیر ہے، فلاں ستارے کی دین ہے، وہ ستارہ جب بھی نمودار ہوتا ہے بارش برساتا ہے، اس ایک ہی جملے سے وہ وادی کفر میں داخل ہو گیا، کفر کی وادی میں داخل ہو گیا. اور جو لوگ دنیا میں زمینوں میں دفن لوگوں کے بارے میں عقیدے رکھتے ہیں شفا فلاں دربار سے ملتی ہے، رزق فلاں دربار سے ملتا ہے، اور صحت فلاں دربار سے ملتی ہے، ایک ایک نعمت کو غیر اللہ کے نام منسوب کر دینا، تو کیا ان کے عقیدے کا عالم ہوگا اور کیا ان کے ایمان کی کیفیت ہوگی. یعنی بارش کی نعمت کو ستارے کے نام منسوب کر دیا، یعنی ستارہ جب بھی بارش برستی ہے وہ موجود ہوتا ہے، کچھ نہ کچھ رنگ موجود ہے، عطا اللہ کی ہے، مگر وہ ایک علامت ہے. مگر ان لوگوں نے بارش کی تاثیر ستارے کو دے دی، فرمایا کفر کی وادی میں داخل ہو گئے. اور ہم نے ایک ایک نعمت کو غیر اللہ کے نام منسوب کر دی جو کہ دنیا سے جا چکے، مردہ ہو چکے. تو کتنا یہ ایک فرق ہے عقیدے میں. ان لوگوں نے یہ عقیدہ ایک ستارے کے بارے میں قائم کیا، اور وہ یہ عقیدہ ہم مردوں کے بارے میں قائم کرتے ہیں. اموات غیر احیاء، جو مردہ زندہ نہیں ہے، انہیں کوئی شعور نہیں، بالکل وہ شعور سے عاری، انہیں معلوم نہیں کب اٹھائے جائیں گے، کچھ نہیں جانتے. اور اس قسم کے عقیدے بنا کے بیٹھ جائیں تو یہ شکر کے تقاضوں کے خلاف ہے، عقیدے کا یہ بحران ہے. تو مقصد یہ ہے کہ جو بھی حالت اور کیفیت ہو تقوی کے تقاضے پورے کیے جائیں. اگر غربت ہو، فاقہ کشی ہو، مرض ہو، تو صبر موجود ہے. صبر اور شکر یہ دونوں مقامات بڑے رفیع شان اور عالی شان ہیں. نبی علیہ السلام کے حدیث ہے عجب الامر المؤمن ان امرہ کلہ خیر، مومن کا معاملہ کتنا عجیب ہے، ہر معاملے میں خیر حاصل کر لیتا ہے، ہر معاملہ اس کے لیے بابرکت ہو جاتا ہے. فرمایا کہ ان اصابہ شر صبر، ان اصابت اصابہ شر صبر، اسے کوئی تکلیف پہنچے تو وہ صبر کرتا ہے. ان اصابت ضرا صبر، تکلیف پہنچے تو صبر کرتا ہے. وہ ان اصابت سرا شکر، اور اگر خوشی اور راحت ملے تو شکر ادا کرتا ہے. تو کیسا عجیب ایک مومن کا معاملہ، تکلیف پر صبر کرتا ہے
اور اچھی صحت اور تونگری پر شکر ادا کرتا ہے تو پھر اس کا ہر معاملہ بہتر ہے. اور دو ہی اس کی زندگی کی حالتیں ہیں, یا فاقہ کشی کی حالت ہے یا مالداری کی حالت ہے, اور دونوں حالتوں میں وہ اللہ کی رضا اور اس کا قرب حاصل کر لیتا ہے. مال کے فراوانی پر شکر ادا کرتا ہے اور فاقہ کشی پر صبر کرتا ہے, اور یہ صبر اور شکر دونوں کا ٹھکانہ جنت ہے, دونوں کا مقام جنت. تو جائز کے کہ جزا فدا کرے اور پھر وہ ایک بھکاری بن جائے, اور کبھی وہ مزاروں پر جا رہے اور کبھی وہ خلاف شریعت کام کر رہے, مزید اللہ کے غضب کا نشانہ بن رہے, تو بہتر یہ ہے کہ وہ پہچانے کہ غربت کے عالم میں شریعت کے تقاضے کیا ہیں اور اللہ کے پیارے پیغمبر کی سنت کا عالم کیا ہے. نبی علیہ السلام کو غربت کی زندگی پسند تھی, آپ پر پیشکش ہوئی, چاہو تو یہ مکہ کے پہاڑ, مدینہ کے پہاڑ سونے میں تبدیل کر دیں, اور یہ پتھر نظر آ رہے ہیں ان کو ہیرے بنا دیں, جواہرات بنا دیں, جہاں بھی آپ جائیں یہ پہاڑ آپ کے ساتھ ساتھ چلے, بانٹو یہ سونا اللہ کی مخلوق میں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں, مجھے یہ سونا نہیں چاہیے. احبن اجوا یومن و آخر یومن, مجھے غربت کی زندگی چاہیے, میں چاہتا ہوں کہ ایک دن میں کھانا کھاؤں اور پیٹ بھر لوں, اگلے دن فاقہ کر لوں, جس دن کھانا ملے اس دن تیرا شکر ادا کروں, اور جس دن فاقہ ہو اس دن صبر کر لوں, تاکہ میری پوری زندگی صبر و شکر سے عبارت ہو. تو یہ نبی علیہ السلام کی سنت اور آپ کا طریقہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا منہج ہر مقام پر موجود ہے, ہدایات موجود ہیں, آپ کی سنت اور آپ کا طریقہ موجود ہے, اس کے فہم کی ضرورت ہے اور اس کو نافذ کرنے کی ضرورت ہے. سفر کے آداب کیا ہیں, حضر کے آداب کیا ہیں, راتوں کے آداب کیا ہیں, دن کے اجالے کے آداب کیا ہیں, اور صحت میں آداب کیا ہیں, مرض میں آداب کیا ہیں, تونگری کے آداب کیا ہیں, اور غربت اور فقر کے آداب کیا ہیں. ہر مقام پر ہدایات موجود ہیں, احادیث موجود ہیں, اور پیارے پیغمبر کی سنتیں اور آکر منج موجود ہے جس کو پہچاننے کی ضرورت ہے. بالتوفیق بإذن اللہ تعالی, اللہ پاک توفیق عطا فرما دے, ہر حال میں اپنے حبیب کی سنت کی اتباع کی توفیق عطا فرما دے, اور اللہ رب العزت ہمیں توفیق دے کہ جو بھی کیفیت بن جائے اللہ کا شکر بھی ادا کریں اور صبر کے تقاضوں کو پورا کریں تاکہ اس کی رضا کو حاصل کر سکیں. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.